नाजरीन, आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं उस तूफ़ान की जो खामोशी से तहरीक इंसाफ के अंदर खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत में और पाकिस्तान की मजमूई सियासत में तैयार हो रहा है। इमरान खान से मुलाकातें क्यों रोकी जा रही हैं? क्या वो दोबारा लॉन्ग मार्च का हुक्म देने वाले हैं? KP के वज़ीर आला सख्त दबाव में क्यों हैं? पार्टी के अंदर कौन किसके खिलाफ है? अलीमा खान और बुशरा बीबी की लड़ाई हकीकत है या अफवाह? और सबसे बड़ा सवाल, क्या निज़ाम लॉन्ग मार्च बर्दाश्त करेगा या नहीं? आज हम सारी कहानी खोल कर सीधी और खरी बात करेंगे। चले शुरू करते हैं। नाजरीन, एक बड़ा सवाल सबके जहन में है, आखिर क्यों पार्टी रहनुमाओं और ख़ानदान के अफराद को इमरान खान से मिलने नहीं दिया जा रहा? हुकूमती ज़राए के मुताबिक एक अहम इत्तला अदालत तक पहुंची है। अगर मुलाकात की इजाज़त मिली तो इमरान खान पार्टी की क़यादत को वाज़ेह हुक्म देंगे, दिसंबर में खैबर पख्तूनख्वा से इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च करो। इमरान खान की सोच ये है कि सिर्फ सड़कों पर दबाव, सिर्फ एहतजाज, सिर्फ सोशल मीडिया तूफ़ान ही इस्टेब्लिशमेंट को मजबूर कर सकते हैं कि वो इनसे बराह रास्त मुज़ाकरात करें। हालांकि हकीकत यह है कि पिछले कई बरसों से हर लॉन्ग मार्च नाकाम हुआ, हर एहतजाज ख़त्म हुआ, हर दबाव टूट गया, लेकिन इमरान खान का यकीन आज भी वैसा ही है और यही वजह है कि मुलाकातें रोक दी गई हैं। अब सवाल ये बनता है कि अगर इमरान खान वाकई लॉन्ग मार्च का हुक्म देते हैं तो क्या मौजूदा हाइब्रिड निज़ाम इसकी इजाज़त देगा? क्योंकि माजी में जो हुआ वो सबके सामने है। अरबों रुपए का माशी नुकसान, शहरियों के इमलाक का नुकसान, गैर मुल्की सरमायाकारों में खौफ। KP हुकूमत ने सरकारी वसाइल लॉन्ग मार्च में झोंक दी और सबसे बढ़कर मुल्क में शदीद बेचैनी। पाकिस्तान इस वक्त पहले ही माशी मसाइल में घिरा हुआ है और हाइब्रिड सेटअप की पहली तरजीह ही सियासी इस्तेकाम और माशी सरगर्मियों में इजाफा है। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल अफरीदी इस वक्त शदीद दबाव में हैं। क्यों? हरीपुर की ज़िमनी इंतखाब में बदतरीन शिकस्त के बाद ये वो सीट थी जो उमर यूब की नाली के बाद खाली हुई थी। पार्टी पर बहुत बड़ा दबाव है और पार्टी को बहुत बड़ा झटका लगा है। ब्लैक डे जलसा, जिसमें कहा जाता है कि 1000 से भी कम लोगों ने शिरकत की, और ये जलसा पेशावर में, जो कि खैबर पख्तूनख्वा का दारुल हुकूमत है, वहाँ मुनक्किद किया गया था चंद दिन पहले, जो PTI के लिए इंतहाई मायूस कुन था। गिनती के लोग आए, हल्कों में सवाल उठा, क्या PTI की सियासत ख़त्म हो रही है? पार्टी के अंदर सख्त तनकीद। सुहेल अफरीदी पर अपने ही कारकुन दबाव डाल रहे हैं कि अब आप इमरान खान से मुलाकात क्यों नहीं कर रहे। इसी दबाव को कम करने के लिए सुहेल अफरीदी ने अडयाला जेल के बाहर धरना दिया और मुलाकात न होने पर मुसलसल एहतजाज किया, क्योंकि वह नहीं चाहते कि उनके साथ वही हो जो अली अमीन गंडापुर के साथ हुआ। मुसलसल तनकीद, सोशल मीडिया पर तूफान और आखिरकार हटाया जाना। तहरीक इंसाफ के अंदर एक बड़ा सवाल गूंज रहा है, पार्टी चला कौन रहा है? चेयरमैन बज़ाहिर बैरिस्टर गौहर अयूब है, मगर उनकी बात कोई नहीं सुनता। हर लीडर अपनी अपनी राय दे रहा है, कोई एक पॉलिसी नहीं। पार्टी नारे एक तरफ जा रहे हैं, सोशल मीडिया दूसरी तरफ, और बयानियाँ बिल्कुल मुख्तलिफ सिमत में। मिसाल के तौर पर बैरिस्टर गौहर कहते हैं हम इस्टेब्लिशमेंट से नहीं लड़ेंगे, मगर उसी वक्त PTI के ऑफिशियल सोशल मीडिया अकाउंट से इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ इंतहाई सख्त मुहिम चलाई जाती है। अब सवाल है, ये मुहिम कौन चला रहा है, अहकामात कौन दे रहा है? पार्टी के अंदर एक और धमाका खेज तनाज़ा चल रहा है। बहुत से रहनुमाओं ने अब खुलकर कहना शुरू कर दिया है कि ये ताकत की जंग है अलीमा खान और बुशरा बीबी के दरमियान। कहा जाता है अलीमा खान किसी ओहदे पर नहीं, मगर असल कंट्रोल उनके पास है। हुकूमत तक KP पार्टी टिकटों से लेकर हर फैसले में उनका असर मौजूद है। गंडापुर को हटाने में भी उनका किरदार कहा जाता है कि उन्हीं का है। दूसरी तरफ बुशरा बीबी का हल्का पार्टी पर अपनी गिरफ्त मजबूत देखना चाहता है। यूँ PTI के अंदर ग्रुप्स बन चुके हैं जो हर फैसले अपने फ़ायदे के लिए करना चाहते हैं। यही वजह है कि पार्टी टूटती हुई परेशान और बेसिमत नज़र आ रही है। अहम सवाल ये भी है कि आने वाले महीनों में क्या होने वाला है। क्या लॉन्ग मार्च होगा? अगर इमरान खान हुक्म देते हैं तो KP हुकूमत मना नहीं कर सकेगी, लेकिन हाइब्रिड सेटअप की तरफ से लॉन्ग मार्च की इजाज़त मिलने के इम्कानात बहुत कम है। दूसरा सवाल है कि पार्टी में PTI ग्रुप्स में तकसीम है, बयानियाँ मुख्तलिफ है, क़यादत गैर वाज़ेह है। जब तक इंतशार ख़त्म नहीं होता कोई बड़ी सियासी कामयाबी मुमकिन नज़र नहीं आती। दूसरी तरफ हाइब्रिड रजीम को अभी तक कोई बड़ा चैलेंज दरपेश नहीं है। इस वक्त तक कुछ ऐसा नज़र नहीं आता। लेकिन मुल्क माशी बुरहान में ज़रूर है, सियासी अदम इस्तेकाम इसलिए बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। ऐसे में रियासती इदारे कोई सड़कों वाला खेल फिर से होने नहीं देंगे। पाकिस्तान की सियासत में एक इस्तेलाह बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती है, हाइब्रिड रजीम। अब बात करते हैं इसकी, यानी वह सियासी निज़ाम जहाँ ताकत का मरकज़ सिर्फ पार्लियामेंट या सिर्फ हुकूमत नहीं होती, बल्कि मुख्तलिफ इदारे एक मुश्तरका फ्रेमवर्क के तहत रियासती पॉलिसियों को चलाते हैं। इसी हाइब्रिड रजीम के मनसूबों पर बात करें तो आने वाले महीनों में वो क्या करने जा रहे हैं, किस सिमत में पाकिस्तान की सियासत को ले जाया जा रहा है, उनका तवील मुद्दती एजेंडा क्या हो सकता है। अगर मौजूदा सूरत हाल का जायज़ा लिया जाए तो एक बात सामने आती है कि मौजूदा निज़ाम मुकम्मल सियासी इस्तेकाम चाहता है।
کیونکہ آئی ایم ایف کا دباؤ ہے، معیشت کی صورتحال نازک ہے، ڈالر، مہنگائی، قرضے، غیر ملکی سرمایہ کاروں کے خدشات، یہ سب چیزیں سیاسی ہلچل برداشت نہیں کر سکتی۔ دوسرا، حکومت کو مضبوط کرنا، یعنی حکومت کمزور نہ ہو، جلدی نہ گرے، کوئی سڑکوں پر نکل کر اسے ہلا نہ سکے۔ اسی لیے پی ٹی آئی کو سخت پیغام دیا گیا ہے، احتجاجی سرگرمیوں پر پابندی ہے، پی ٹی آئی کی قیادت کو عمران خان سے ملنے نہیں دیا جا رہا، یہ سب ماحول کو کنٹرول رکھنے کا حصہ سمجھا جا رہا ہے۔ موجودہ نظام یہ بھی چاہے گا کہ پی ٹی آئی اب کوئی کے پی سے اسلام آباد تک لانگ مارچ نہ کرے، کوئی دھرنا نہ دے، کوئی بڑا پاور شو نہ کرے، کیونکہ پچھلے لانگ مارچوں نے ملک کی معیشت کو اربوں کا نقصان دیا اور عالمی میڈیا میں بھی پاکستان کا امیج خراب ہوا۔ لہٰذا حکومت کوشش کرے گی کہ کم از کم اگلے 6 ماہ تک پی ٹی آئی کو اسٹریٹ پاور سے دور رکھا جائے۔ لیکن اب موجودہ حکومت کی یہ بھی کوشش ہوگی کہ پرفارم کرے، مہنگائی نیچے لائے، ترقیاتی کام نظر آئے، نوجوان ووٹر واپس جڑیں۔ اسی لیے پنجاب میں مریم نواز کے بڑے ترقیاتی پیکج پر خصوصی توجہ دی جا رہی ہے، شہباز شریف کی معاشی ٹیم پر بھی بھروسہ کیا جا رہا ہے، بیوروکریسی کو براہ راست سپورٹ دی جا رہی ہے، سب اسی منصوبے کا حصہ ہے۔ اس وقت پیپلز پارٹی حکومت کے ساتھ بھی ہے اور فاصلے پر بھی ہے، لیکن ابھی پیپلز پارٹی کی بہت ضرورت ہے، ایک تو ملکی سیاسی استحکام کے لیے، دوسرا ممکنہ 88ویں ترمیم کے لیے اور آئندہ بجٹ کے لیے۔ تو اس لیے ابھی پیپلز پارٹی کو حکومت کے ساتھ ہی رکھا جائے گا، لیکن آئندہ کیا ہوگا یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ لیکن تجزیہ کاروں کے مطابق اگر یہ موجودہ حکومت سب کچھ چاہتی ہے تو اس کو پھر یہ چیز یقینی بنانی ہوگی کہ عدلیہ میں ٹکراؤ نہ ہو، صوبوں میں اپنی مرضی کی ٹیمیں ہوں، بیوروکریسی حکومت کے ساتھ چلتی رہے، فیڈریشن اور صوبوں کے درمیان مالی جھگڑے کم ہو۔ یہ عمل چلے گا تو اسی طرح ملک میں سیاسی استحکام آ سکتا ہے۔ سب سے اہم بات ہے ادارہ جاتی ٹکراؤ سے بچنا، کیونکہ حکومت ورسز عدلیہ، اسٹیبلشمنٹ ورسز حکومت، وفاق ورسز صوبوں، حکومت ورسز میڈیا، ایسی کوئی ایک بھی صورتحال بنی تو سیاسی استحکام رہنا مشکل ہوگا اور حکومت کے لیے مشکلات میں بہت زیادہ اضافہ ہو سکتا ہے۔ ناظرین، کچھ معلومات کی بنیاد پر اب نیب کے حوالے سے بات کرتے ہیں۔ ایک ایسا معاملہ جو میڈیا میں کئی مہینوں سے زیر بحث ہے، قومی احتساب بیورو نیب کی جانب سے مبینہ طور پر کے پی میں پی ٹی آئی دور حکومت کے مختلف منصوبوں کی انکوائریاں کی جا رہی ہیں، خبریں گردش کر رہی ہیں، کئی رپورٹ سامنے آئی ہیں، مختلف تحقیقات کے اشارے بھی دیے گئے، لیکن نیب کی طرف سے کھل کر کوئی پیش رفت سامنے نہیں آ رہی۔ سوال یہ ہے کہ کیا نیب اب تیزی دکھائے گا؟ کیا کچھ پی ٹی آئی رہنماؤں کی گرفتاری اس کا سامنا ہو سکتا ہے انہیں؟ اور کیا کوہستان اسکینڈل جیسی کہانی کسی بڑے کیس کو جنم دے گی؟ آئیے اس بات کو سمجھتے ہیں۔ گزشتہ کچھ عرصے سے قومی میڈیا میں متعدد رپورٹ سامنے آ رہے ہیں جن میں کہا جا رہا ہے کہ کے پی میں پی ٹی آئی دور کے مختلف منصوبوں پر تحقیقات ہو رہی ہیں، کچھ ٹھیکوں، فنڈز اور ترقیاتی اسکیموں کے حوالے سے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں، کوہستان فنڈ اسکینڈل جیسا معاملہ بھی کئی پروگراموں میں زیر بحث رہا ہے۔ یہ رپورٹ صرف میڈیا کی ہیں، ابھی عدالت یا نیب کی جانب سے کوئی بھی حتمی یا قانونی نتیجہ سامنے نہیں آیا، مگر یہ ضرور ہے کہ فائلیں تیار کی جا رہی ہیں، مختلف محکموں کے اہلکاروں سے پوچھ گچھ ہو رہی ہے، کئی پی ٹی آئی رہنماؤں کے نام ان رپورٹس میں لیے جا رہے ہیں۔ یہ سب خبروں کا حصہ ہے، لیکن ابھی تک عملی اقدام کم نظر آ رہا ہے۔ لیکن اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اب سیاسی ماحول تھوڑا واضح ہو رہا ہے، ہائبرڈ سیٹ اپ استحکام چاہتا ہے اور پی ٹی آئی پہلے ہی پریشر میں ہے۔ ایسے میں توقع کی جا سکتی ہے کہ نیب اپنی رفتار تیز کرے گا، کچھ کیسز منطقی انجام تک لے جائے گا، اور اگر ثبوت ہوئے تو بڑی پکڑ دکڑ بھی ہو سکتی ہے، یعنی آنے والے مہینے پی ٹی آئی کے لیے قانونی محاذ پر مزید سخت ہو سکتے ہیں۔ لیکن گرفتاری کے امکانات صرف اسی وقت بنیں گے جب فائلیں مکمل ہو جائیں، ثبوت عدالت میں قابل قبول ہوں، نیب کو سیاسی گرین سگنل مل جائے، وہ کیس واقعی قابل گرفتاری ہو۔ میڈیا رپورٹس میں کہا جا رہا ہے کہ کوہستان فنڈز والا معاملہ، کچھ بلدیاتی ترقیاتی اسکیمیں، صحت، تعلیم اور صحت کے چند منصوبے، یہ سب نیب کی انکوائری لسٹ میں شامل ہیں، لیکن ذرائع کے مطابق اس وقت یہ صرف انکوائری یا ویریفیکیشن کی حد تک ہے، ثابت شدہ کیس نہیں ہے۔ اگر کسی کیس میں مضبوط ثبوت سامنے آتے ہیں تو پھر کچھ پی ٹی آئی رہنماؤں کی گرفتاری ممکن ہے، بیوروکریسی پہ دباؤ بڑھ سکتا ہے، سیاسی ماحول مزید تلخ ہو سکتا ہے۔ اگر نیب فعال ہو گیا تو پھر پی ٹی آئی مزید دفاعی پوزیشن میں چلی جائے گی، سڑکوں کی سیاست مزید کمزور ہوگی، کے پی کے موجودہ وزراء پر بھی دباؤ بڑھے گا، پارٹی بیانہ احتساب مخالف جذبات تک محدود ہو جائے گا، پی ٹی آئی کے اندرونی اختلافات مزید بڑھیں گے، یعنی قانونی معاذ نے اگر راستہ پکڑ لیا تو آنے والے مہینے پی ٹی آئی کے لیے سیاسی طور پر مزید سخت ہوں گے۔ آخر میں صورتحال کا خلاصہ یہ ہے کہ آنے والے مہینے پاکستان کی سیاست کے لیے نہایت اہم اور فیصلہ کن ثابت ہو سکتے ہیں۔ ایک طرف پی ٹی آئی کی جانب سے ممکنہ لانگ مارچ اور سڑکوں پر واپسی کی کوششوں کا امکان ہے، مگر دوسری طرف حکومت اب واضح طور پر زیرو ٹالرنس کی پالیسی پر قائم دکھائی دیتی ہے۔ معاشی حالات نازک ہیں، آئی ایم ایف کی شرائط سخت ہے اور ریاست کسی ایسے احتجاج، دھرنے یا ہنگامہ آرائی کی گنجائش نہیں چھوڑنا چاہتی
جو ملک کو دوبارہ عدم استحکام کی طرف دھکیل دے۔ اسی سیاسی دباؤ کے ماحول میں نیب کا کردار اہم ہو جائے گا۔ کے پی میں پی ٹی آئی کے دور کے مبینہ مالی معاملات پر جاری انکوائریاں آنے والے مہینوں میں تیز ہو سکتی ہیں، اور اگر ثبوت ٹھوس ہوئے تو کچھ بڑی گرفتاریاں بھی ممکن ہیں۔ یہ صورتحال پی ٹی آئی کے لیے نہ صرف سیاسی بلکہ قانونی محاذ پر بھی چیلنجز بڑھا دے گی۔ مختصراً ایک طرف پی ٹی آئی اسٹریٹجک فیصلوں کی تلاش میں ہے، جبکہ دوسری طرف حکومت سیاسی استحکام اور معیشت کی بحالی کو اولین ترجیح بنا چکی ہے۔ اگر پی ٹی آئی نے محاذرائی کا راستہ چنا تو اسے سخت رکاوٹوں، قانونی کارروائیوں اور اسٹیٹ ریسپانس کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اگر اس نے عملی سیاست کا راستہ اپنایا تو شاید اس کے لیے کچھ گنجائش پیدا ہو سکے۔ بہرحال اگلے چند مہینے طے کر دیں گے کہ پاکستان کی سیاست کس سمت بڑھتی ہے، ٹکراؤ کی طرف یا کسی نئے سیاسی توازن کی طرف۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ شکریہ۔